لہٰذا یہ دو چیزوں سے پیشاب سے طہارت کبھی حاصل مت کیجیے. جنہوں کے وفد نے رسول اللہ سے التجا کی اور آپ صلی اللہ علیہ صحابہ کو منع بھی کیا. اسی طرح رسول اللہ نے صحابہ کو منع کیا کہ سوراخ میں پیشاب نہ کرے, سوراخوں میں, ہو سکتا ہے تمہارا بھائی جن اس میں رہتا ہو. اس طرح فرمایا کوئی شخص اوپر کے گھر میں ہوتا تو گرم پانی سیدھے نہ نیچے پھینکے, ہو سکتا ہے تمہارے بھائی جن گزر رہے ہو ان کو تکلیف ہو جائے. اس طرح فرمایا شام کے وقت مغرب کے